वेरी वार्म वेलकम टू न्यूज़ लाइव। मैं हूं डॉक्टर मारिया जुल्फ़िकार खान। व्यूअर्स, आज के प्रोग्राम में बात करेंगे मुल्क की सियासत, कौमी मफाहमत और हुकूमत की नई सियासती हिकमत अमली पर। सबसे पहले बात हो जाए वज़ीर आज़म की ऑफ़र की, जो उन्होंने अपोजिशन को एक बार फिर दी है कि मिसाक़ जमहूरियत की दावत देते हुए उन्होंने कहा है कि कौमी मफाद में तमाम सियासी क़ुव्वतों को इख्तिलाफ़ात से बालातर होकर मुल्क की तरक्की के लिए मिलकर काम करना होगा। अब बड़ा सवाल ये है कि ऑपोजिशन, ख़ास तौर पर तहरीक इंसाफ, इस पेशकश पर क्या रद्द अमल देती है। क्या पीटीआई को वज़ीर आज़म की इस ऑफ़र से फ़ायदा उठाते हुए मुज़ाकरात और सियासी मफ़ाहमत का रास्ता इख्तियार करना चाहिए, या फिर अपनी मौजूदा हिकमत अमली पर कायम रहना चाहते हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। दूसरी जानिब हुकूमत का कहना है कि आलमी सतह पर पाकिस्तान की कामयाब सिफारतकारी के बाद अब पूरी तवज्जो आवाम को माशी रिलीफ फराहम करने में जो है वो दी जा रही है, सरमायाकारी बढ़ाने और मुल्की मईशत को मज़ीद मुस्तहकम बनाने पर जो है वो मरकूज़ की जाएगी। इधर नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार साहब का कहना है कि पाकिस्तान आलमी सतह पर एक पीस मेकर के तौर पर उभर कर सामने आया है और ख़ित्ते में अमन व इस्तेहकाम के लिए उसका किरदार आलमी बरादरी तस्लीम कर रही है। लेकिन एक आम आदमी का सवाल ये है कि क्या पाकिस्तान के इस नए इंटरनेशनल स्टेटस का फ़ायदा उस तक पहुँचेगा? क्या मौशी तौर पर उसकी मुश्किलात में कमी आएगी और क्या उसके हालात बेहतर होंगे? साथ ही साथ सवाल तो ये भी है कि क्या दुनिया को तीसरी जंग अजीम से बचाने वाला मुल्क अपने अंदरूनी सियासी इख्तलाफात हल कर पाएगा, और क्या हुकूमत और अपोजिशन मिलकर कौमी मसाइल का हल निकाल सकेंगे और आवाम को डिलीवर कर पाएंगे। इन्हीं आम सवालात पर जो है वो प्रोग्राम का हमारा जो है वो फोकस रहेगा। हमारे साथ इस वक्त पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज से दानियाल चौधरी साहब हमें ज्वाइन कर रहे हैं, साथ ही साथ कादिर खान मंदोखेल साहब हमें ज्वाइन कर रहे हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से, और शफत मौजूद हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से। तो गुफ्तगू का आगाज़ जो है वो हुकूमत से करती हूँ। इस वक्त अगर दानियाल साहब देखें तो एक बड़ा जो हमें बड़ी कामयाबी मिली है इंटरनेशनल फोरम पे, वो ऑब्वियसली किसी से जो है वो ढकी छुपी नहीं है। अब इवन जो नाकदीन है उनको भी तारीफ़ करने पर वो जो है वो मजबूर हमने कर दिया है। हम ह्यूजली पॉपुलर हैं इंटरनेशनली, लेकिन जो पब्लिक परसेप्शन है, घर में हमारी जो पब्लिक परसेप्शन है वीज़ावी जो हमारे मुल्की हालात हैं, माशी हालात हैं, उसमें अब ये कहा जा रहा है कि जी इस्तेकाम तो आ गया है, लेकिन ये उड़ान का सफ़र जो है वो कब जो है वो शुरू होगा। और एक आम आदमी, जैसे मैंने अपने इब्तिदाई में कहा, वो ये सवाल करता है कि ये जो इंटरनेशनल परसेप्शन बनी है, जो इंटरनेशनल स्टैचर हमें मिला है, जो हमारी चेंज आया है हमारी परसेप्शन में, इसके मुज़मरात क्या उस तक पहुँचेंगे और कब पहुँचेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। थैंक यू डॉक्टर साहब फॉर हैविंग मी ऑन द शो। डॉक्टर साहब, ये बड़ा इम्पोर्टेंट और पर्सनल सवाल है। अब ये कहानी थोड़ी सी, अगर आप मुझे, इफ यू गिव मी 30 सेकंड्स फॉर दिस, कि हम शुरू वहां से होते हैं जहां हम लहू लहान थे, और बात ये की जा रही थी कि हम 24 घंटों में, 40 घंटों में या 72 आवर्स में डिफॉल्ट कर रहे हैं। वहां से हमने ये कहानी शुरू की और पाकिस्तान को उन घंटों से आगे लेकर, अपनी आईएमएफ की डिफॉल्ट से आगे लेकर अपने टांगों पे खड़ा किया और इस पोजीशन पे लेकर आ गए कि जो जख्म थे उन पे मरहम रख सके। डॉलर और पाउंड वो था जो 100 रुपया एक दिन में चलाने लगता था। इस पूरी चीज को कंट्रोल करने के लिए एक सेटअप, एक सिस्टम इन प्लेस किया गया, जिसकी कामयाबी ये है कि आप डिफॉल्ट नहीं हुए। इसकी कामयाबी ये है कि आज हम ये डिस्कस कर रहे हैं कि ग्रोथ जो है वो किस तरह बेहतर होगी, और इसकी कामयाबी ये है कि पिछले 2.5 साल से आपका डॉलर जो है वो एक पोजीशन के ऊपर रखा हुआ है रुपी के बदले में, और बल्कि इनफैक्ट हर कुछ पैसे या कुछ पैसे करते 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 कमी की तरफ ही गया है। दिस इज अ सक्सेस। देखिए, आप पाकिस्तान, ये जो एज वी वर टेकिंग ऑफ एंड वी वर इन अ पोजीशन टू टेक अ फ्लाइट, तो ये ईरान और रीजन में इंस्टेबिलिटी की एक फिर लहर शुरू हो गई। इस इंस्टेबिलिटी से एक शॉर्टफॉल आया और आपकी जो इन्फ्लेशन है वो फिर बढ़नी शुरू होगी। बट इट वाज अ स्मॉल विंडो। इंशाल्लाह अब जो चीजें हैं, यहाँ से ये बजट जो है, ये बड़ा पर्टिनेंट बजट है। ये बजट जो है ये अब डिसाइड करेगा आपकी मईशत की सिमत। वो मईशत की सिमत जो है
وہ جب تک آپ کا کاروباری سیکٹر کاروبار نہیں چلے گا، وہ ریئل اسٹیٹ ہو یا کوئی اور ہو جس سے ہزاروں لاکھوں کروڑوں لوگ منسلک ہیں، تو آپ کی خوشحالی جو ہے لوسٹ لیول تک نہیں آئے گی۔ یہ بجٹ میں اگر آپ دیکھیں تو آپ نے ٹیکس بینڈ تو بڑھایا، لیکن جو ٹیکس تھا اس کا ان لوگوں کو جن کے اوپر ان اداروں کے اوپر یا سیکٹرز کے اوپر جو پروڈیوس یا ڈیلیور کر رہے تھے، ان کا آپ نے اس کی جو پرسنٹیج ہے نہیں بڑھائی۔ اس سے یہ ہوگا کہ انشاءاللہ آپ کا جو اوور آل امپیکٹ ہے مارکیٹ ریسپونڈ کرے گی۔ جو انٹرسٹ ریٹ کم ہوتے جا رہے ہیں، اب آپ نے مارکیٹ کو تیار کرنا ہے کہ ایک تو وہ تیار بھی ہوگی اور دوسرا کہ آپ وہ ریسپونڈ کریں، جہاں جاب اپرچونٹیز ہوں، جہاں گروتھ ہو، اور گروتھ کے ساتھ ہی عام بندے کی خوشحالی ہے۔ تو اس کے ساتھ ہم نے اپنا پاکستان نے اس کو بڑا دیکھ کر اس کو مینج کیا۔ اب ایران کے ساتھ جو ہماری ٹریڈ کا انشاءاللہ جلد جی شروع ہونے والی ہے اور شروع ہوگی، اٹ ول اوپن مور اپرچونٹیز فار پاکستان ویزابی جو آپ کی اسی طرح جو اب آپ کی گروتھ آ رہی ہے، آپ کے آئی ٹی انڈسٹری میں آپ کی گروتھ آ رہی ہے، ریمیٹنس میں گروتھ ٹھیک آپ کی آ رہی ہے، جو آپ کے جو ایکسپورٹس ہیں، تو جی یہ تمام چیزیں جو ہیں آپ کے جو ہے یہ دس ول لیڈ ٹو اے بیٹر اینڈ اسٹیبل پاکستان۔ اور آپ کو نظر آئے گا کہ معیشت جب چلے گی اور آپ کا انفراسٹ ریٹ کم ہوگا تو پہیہ چلے گا، تو پہیہ سے ٹرکل ڈاؤن افیکٹ ہوگا پیسوں کا۔ تو انشاءاللہ دس بجٹ آئی تھنک واز اے لاسٹ بجٹ ویئر اٹ واز میڈ انڈر اے لاٹ آف اسکروٹنی، لیکن یٹ اگین وی ور ایبل ٹو اچیو آل دوز ٹارگیٹس دیٹ وی ہیڈ ڈریمٹ آف۔ اور انشاءاللہ اب کمنگ ایئر سے آپ کو چیزوں میں مارکیٹ میں ایک پازیٹیوٹی نظر آئے گی، آپ کے ریئل اسٹیٹ سیکٹر میں، آپ کے ٹیکسٹائل سیکٹر میں، آپ کے رائٹ یہ ہاؤسنگ سیکٹر میں، وہ ٹائلز ہو، وہ مینوفیکچرنگ ہو، یہ سیرامک کی اور چیزیں ہوں، تو انشاءاللہ آپ یو ول سی اے گریٹ چینج اینڈ اے بیٹر چینج۔ چلیں، یہ آپ نے جو بات کی ہے نا کہ کرائسس آلویز برنگز این اپرچونٹی، جس طرح بھی آپ ایران والی بات کر رہے ہیں، تو آئی تھنک لیٹس جسٹ ہوپ کہ جو ابھی چیزیں جو جن پہ بات ہو رہی ہے، چاہے وہ پائپ لائن کا پروجیکٹ ہے، چاہے جو ایران کے اوپر سے پابندی ہٹی ہے 60 دن کے لیے، جس میں پیٹرو کیمیکلز ہیں، جس میں جو ہے وہ آئل ہے، اس سے پاکستان کچھ فائدہ اٹھا سکے تاکہ ہماری انرجی ڈیمانڈ جو ہے، بیکاز ہماری پرابلم ہی یہاں پہ یہ آتی ہے، ہمارے ملک کی پرابلم یہ ہے کہ ہماری انرجی کاسٹ یا جو ہماری مینوفیکچرنگ کاسٹ ہے وہ ہماری انرجی کی وجہ سے اتنی بڑھ جاتی ہے کہ ہم اس طرح کمپیٹ نہیں کر پاتے۔ تو لیٹس جسٹ ہوپ کہ اس کرائسس میں سے یہ اپرچونٹی نکلتی ہے۔ میں ذرا مدوخیل صاحب کی طرف چلتی ہوں۔ مدوخیل صاحب، آپ گورنمنٹ کی الائڈ پارٹی ہیں، جیسے کہ ابھی دانیال صاحب یہ بات کر رہے ہیں کہ ہوپفلی دس از دا لاسٹ بجٹ، جس کے بعد جو ہے وہ اب آگے سے اڑان کا سفر جو ہے وہ شروع ہوگا۔ آپ کیا حکومت کو کیا ایڈوائز کرنا چاہیں گے؟ کون سے ایسے سٹیپس ہیں جو کہ لینے چاہیے؟ بیکاز ایک چیز جو ہم دیکھ رہے ہیں جس پہ عوام جو ہے وہ اور اسپیشلی جب سے مارکہ حق ہوا ہے کہ ایک ہمارا سٹیٹس ایک انٹرنیشنلی بالکل مختلف ہو گیا ہے، اور اب جو یہ پیس میکر کا نیا سٹیٹس ہمیں ملا ہے، اس کے بعد تو چیزیں بالکل ہی پاکستان کے لیے جو ہے وہ بدل گئی ہیں۔ لیکن جو یہاں پہ عوام کی جو کمپلینٹس ہیں وہ یہ ہے کہ عام آدمی تک اس کے مضمرات نہیں جاتے، ایم او یوز صرف ہو جاتے ہیں، سائن ہو جاتے ہیں، چیزیں آگے نہیں بڑھتی۔ آپ کیا سمجھتے ہیں کون سے ایسے سٹیپس ہیں جو لینے ہوں گے جس سے عام آدمی تک یہ ٹرکل ڈاؤن افیکٹ آئے گا؟ بہت شکریہ ڈاکٹر ماریہ۔ گو کہ ہم حکومت کے سپورٹر ضرور ہیں، آئینی عہدے ہمارے پاس ہیں، مگر حکومت کی فنکشنری میں، ان کے فیصلوں میں ہم شامل نہیں ہیں۔ اور ماشاءاللہ 35 سال پنجاب اور مرکز میں جن حکومت کا تجربہ ہو اور 5واں بجٹ یہی شہباز شریف صاحب پیش کرو، ان کو گویا ہم کیا مشورہ دے سکتے ہیں؟ اور پھر صورتحال یہ کہ دانیال چودھری صاحب بتا رہے کہ اگلے سال بہتر ہوگا۔ بابا اگلے سال کے آخر میں تو آپ کا آخری بجٹ ہوگا، اگر آپ نے 5 سال پورے کیے تو اس کے بعد کیا رہ جائے گا؟ پھر اگلے 5 سال پھر آپ مانگیں گے، پھر بہتر صورتحال ہوگا۔ آپ یہ دیکھ لیں کہ 1000 گاڑی آپ نے ایف بی آر کے افسران کو دیے ہے، اور ان کا رزلٹ یہ ہے کہ میرے یہ بیان نہیں ہے، یہ خود ان کا وزیر دفاع خواجہ آصف کا اور رانا ثناء اللہ کا بیان ہے کہ 1200 ارب جو نا ایف بی آر نے کلیکٹ کیے، 1200 سے زیادہ وہ کھا چکے ہیں۔ اور یقیناً وہ درست کہہ رہے کہ ایف بی آر کے افسران کی اگر آپ اثاثے دیکھ لیں تو بندہ حیران رہ جائے گا کہ 1,00,000-1.5 روپے تنخواہ والا آدمی اربوں روپے کی جائیداد کیسے، لیکن کوئی پوچھنے والا نہیں ہے، ٹھیک ہے، کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ اب اس کے بعد جو اگلے سال کی جو دانیال چودھری صاحب بتا رہے، اگلے سال تو دودھ کے اور شہد کے نہریں پہنا چاہیے،
डॉक्टर मारिया, उसकी वजह ये है कि जो इस जंग से 2 महीने जंग से पहले 255 रुपए पेट्रोल था, वो आज भी 300 रुपए। आज जुमे का दिन है, उम्मीद है कि हुकूमत कुछ कम कर देंगे, लेकिन मैं ये कहूंगा कि इस पेट्रोल को मैंने आज भी, मेरा भाई इलाका है जो बलूचिस्तान, मैंने बात की है, वहां पाकिस्तानी पेट्रोल तो शुरू से था ही नहीं, ईरानी पेट्रोल भी 310 रुपए में मिल रहा है। तो सबसे पहले तो हुकूमत को ये जो आपने मशवरा कहा कि ये करना चाहिए कि ईरान के साथ जो टैंकर के जरिए हमारा पेट्रोल डीजल आ रहा है वहां आना चाहिए, और मेरे ख्याल में 2-3 रुपए रेट है ईरान के अंदर, और अगर आप ट्रांसपोर्ट भी लगाते, कोई और टैक्स भी लगा रहे, तो 50-60 रुपए से ज्यादा नहीं होगा। लेकिन इसका नुकसान आवाम को भी है, हुकूमत को भी है। अगर फायदा है तो वो स्मगलरों को है और पेट्रोल पंप मालिकान को। यानी हम देख रहे हैं कि ईरान से जो पेट्रोल आ रहे हैं वो आज भी 310 रुपए मिल रहे हैं। मैं जोब की आपको बता रहा हूँ, बलूचिस्तान की। पाकिस्तानी तो नायाब है, और वैसे पाकिस्तानी लोग इस्तेमाल भी नहीं करते, और ये पूरे पाकिस्तान में आधे से ज्यादा पेट्रोल पंप मालिकान ले जा रहे हैं। की जरूरत है। दूसरा ये कि गैस भी आज ही अरबी मार्केट में गैस कम हुआ। यकीनन जरदारी साहब के दौर में जो हमारा गैस पाइपलाइन ईरान के बॉर्डर से मुकम्मल हुआ था, उसको फौरी तौर पे इमरजेंसी बेसिस पे उसको शुरू करना चाहिए, ताकि ये जो गैस क्राइसिस पूरा पाकिस्तान है, इंक्लूडिंग कराची जहां मेरा शहर है, और ये तमाम फैक्ट्रियां जो बंद हो चुकी है, उनको ये मिले, सस्ते गैस मिले, और उसके ऊपर काम होना चाहिए। अब आपने मशवरत की बात की, मशवरा तो मैं आपके जरिए दे सकता हूँ, बाकी हमारे मशवरे तो ये मानते नहीं है, क्योंकि बजट हमें बताया कुछ और पेश कुछ की है। तो ये सारी बातें अपनी जगह पे, लेकिन मैं ये एक चीज ये कहना चाह रहा हूँ कि ये इनको थोड़ा सा शहबाज शरीफ साहब को, जैसे बिलावल भुट्टो जरदारी साहब का, इनको अपनी काबिना के ऊपर गौर करना चाहिए। आया काबिना के अंदर जो वजीर है, मिसाल वजीर दिफा है, वो दिफा का जो है ना, वो काबिल तो नहीं है दिफा करते हुए पाकिस्तान का, मगर पाकिस्तान की जड़ें खोदने और अपनी हुकूमत की जड़ें खोदने में वो जरूर महारत रखते हैं। और फिर कश्मीर का जहां से आग जल रही है, उस कश्मीर का जिन्होंने एक नाजायज मुतालबा था उनका कि माजरीन की सीटें खत्म होना चाहिए, लेकिन नाजायज कहता हूँ, जहां राना सनाउल्लाह का वीडियो सामने आ गया कि ये 10-12 सीटें तो हमारी जेब में है, और हम जाके ब्यूरोक्रेसी के साथ अपने कैंडिडेट को बिठा देंगे, तो यकीनन उस ज्वाइंट एक्शन कमेटी का जो एक मुतालबा था, उसको उन्होंने मजीद जो ना वो सपोर्ट कर दिए, ताकि वो मजदूर इस पे इंसिस्ट करें। इस पे आगे जाके मंदोखिल साहब, इस पे आगे जाके कश्मीर पे हमने बात करनी है, आगे जाके बात करते हैं। अगर इजाज़त दें, मैं शफी जान साहब की तरफ जाऊं। शफी साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस गवर्नमेंट जो इस वक्त अपोजिशन है, और ये कहा जाता है कि अपोजिशन जो है वो शैडो गवर्नमेंट का जो है वो रोल अदा करती है, इस वक्त आप क्या समझते हैं कहाँ कहाँ जो है वो, जो अभी ये एक रिन्यूड हमारा स्टेटस मिला है, जैसा भी मंदोखिल साहब भी बात कर रहे हैं, मैंने भी कहा कि हमें जो ये ईरान के साथ जो डील हुई है अमेरिका की, उससे हम बहुत फ़ायदा उठा सकते हैं। पेट्रोकेमिकल्स हैं, फिर उसके बाद ऑयल का मसला जो है वो, हमारी काफ़ी एनर्जी नीड्स उससे सिक्योर हो सकती हैं। आप क्या कहना चाहेंगे, हुकूमत को कहाँ जो है आप समझते हैं कि गुंजाइश बनती है और हुकूमत इसमें जो है ना वो रिलीफ दे सकती है? सबसे पहले डॉक्टर साहब आपका शुक्रिया। मैं दानियाल साहब को सुन रहा था और मुझे ऐसा लग रहा था जैसे इन्होंने कोई 2 महीने पहले गवर्नमेंट बनाई हो, और ये जो बजट है ये इनका कोई पहला बजट हो। ये 5वां बजट दे रहे हैं, पीडीएम का फेज 1 और अब ये तीसरा बजट, ये 5वां बजट हो गया है। और इस बजट में इन्होंने तो गरीब की जो है वो तो बरकस निकाल दिया है। इस किस्म के टीवी पे आके आप भाषण दे रहे हैं जैसे आप हनीमून पीरियड में बैठे हो। आपने जो बजट दिया और आप कहते हैं कि इस बजट से सिम सही हो जाएगी। किस सिम की ये बात कर रहे हैं? उस सिम की बात कर रहे हैं जहां पे ये कहते हैं कि जीडीपी ग्रोथ को हम 4% पे लेके जाएंगे। हमारी हुकूमत में जब जीडीपी की ग्रोथ 6% पे थी, तब इनका शहबाज शरीफ कहता था कि मुल्क में ना तरक्की हो सकती है, 6% पे ना रोजगार मिल सकता है। अब ये अपने बजट स्पीच में कहते हैं कि जी हम 4% पे लेके जाएंगे। फिर ये जो है जख्मों पे नमक भी छिड़कते हैं गरीबों के। अपने बजट स्पीच में ये कहते हैं कि जी बिजनेस क्लास की जो ट्रैवलिंग है, जो टिकट था, उस पे हमने सुपर सेल टैक्स कम कर दिया गया। अब इनसे बंदा ये पूछे कि कितने लोग पाकिस्तान में जहाज से सफर करते हैं, फिर उनमें से कितने लोग फर्स्ट क्लास से सफर करते हैं। फिर मौसूफ फरमाते हैं कि जी हमने डेबिट कार्ड पे 5% सुपर सेल टैक्स जो था 0.5 कर दिया है। अब दोबारा इनसे बंदा पूछे कि पाकिस्तान में कितने लोगों के पास अकाउंट है। पाकिस्तान की आधी आबादी के पास तो अकाउंट है ही नहीं। आधी आबादी तो गुर्बत की लकीर के नीचे जो है जिंदगी बसर कर रही है। जहां तक ईरान की बात है, बिल्कुल पाकिस्तान ने एक अच्छा सालसी का रोल प्ले किया, पाकिस्तान का वकार बुलंद हुआ। अब मेन सवाल सबका ये बनता है, जैसे कि कादिर मंदोखिल साहब के बात से मैं एग्री करता हूं, कि अब पाकिस्तान इससे क्या हासिल करेगा।
اب یہ جو ونڈو ہمارے لیے اوپن ہوئی ہے اس سے ہمیں میکسیمم سے میکسیمم چیزیں حاصل کرنی چاہیے. لیکن یہ ایک نا اہلوں کا ٹولہ ہے, نکموں کا ٹولہ ہے جو بھرتی کی ہوئی 17 سیٹوں پہ پورے پاکستان پہ. مجھے نہیں لگتا کہ یہ موقع بھی یہ گوا دیں گے. جس طریقے سے انہوں نے پچھلے ان کے یہ 5 بجٹ کی پرفارمنس ہے, مجھے نہیں لگتا کہ اتنے بڑے ونڈو سے یہ کچھ پاکستان کے لیے نکال پائیں گے. اب آپ پیٹرول کی پرائسز ہی دیکھ لیں, اب تو تقریباً اس ریٹ پہ پیٹرول کی پرائسز آ چکی ہے جہاں سے ایران اور امریکہ کی جنگ کی وجہ سے اوپر گئی تھی. ابھی بھی جو ہے وہ 300 کا لیٹر پاکستان میں مل رہا ہے. ابھی تو کم سے کم 250 کے ریٹ پہ لے آئیں. آج فرائیڈے ہے, اللہ کرے کہ حکومت کچھ ہوش کے ناخن لے, کچھ غریبوں پہ ترس کرے, کچھ پاکستانی عوام پہ ترس کرے اور پیٹرول کی پرائسز کو کم کریں. اب یہ جو ہے انہوں نے جو ہے جنگ کو بھی مالی غنیمت جانا اور اپنی جیبیں بھری. اب جو کل ڈان نیوز میں ایک رپورٹ آئی ہے جس میں ادویات کی خریداری پہ 3.41 ارب کی ایک نیا انکشاف ہوا ہے کرپشن کا. یہ کرپشن کرتے بھی اربوں میں ہیں. اب 17 پنجاب ان کا پروجیکٹ تھا, فیصل آباد میں آڈٹ ہوا تو 1 ارب کی کرپشن وہاں نکل آئی. پورے پنجاب کی ہوگی تو کربوں کی کہانی وہاں پہ ہے. اب ادویات کی خریداری میں 3.41 ارب کی اور کہانی سامنے آئی ہے. اگر یہ غلط ہے تو پھر آپ ڈان نیوز کو کوئی نوٹس دے دیں. اب یہ مانیں گے نہیں لیکن آپ نوٹس دیں گے. 5300 ارب کی ڈاکومنٹڈ ایک اور کرپشن ان کے نام ہے. تو موجودہ حکومت سے جتنے جلدی چھٹکارا حاصل کیا جائے پاکستان کے حق میں, پاکستانی عوام کے حق میں بہتر ہوگا. تو آپ کہتے ہیں سلوشن یہ ہے, آپ کے پاس سلوشن یہ ہے کہ آپ چاہتے ہیں کہ حکومت جو ہے وہ چینج ہو جائے. تو سلوشن ایک ہی ہے, سلوشن ایک ہے ڈاکٹر صاحبہ, کہ مینڈیٹ کا احترام کیا جائے. جس کو جدھر بھی مینڈیٹ ملا اس کا احترام کیا جائے. پیپلز پارٹی کو کہیں ملا بالکل اس کا احترام کرنا چاہیے, ان کو کہیں ملتا ہے بالکل احترام کرنا چاہیے, ہمیں جہاں ملتا ہے ان کو اس کا احترام کرنا چاہیے. اس طرح نہیں ہو سکتا. چلے, میرا خیال ہے مجھے تو کئی دفعہ لگتا ہے کہ ہم ایک ریپیٹ ٹیلی کاسٹ یا کچھ شاید کوئی پرانا آج سے جو 5 سال پرانا پروگرام جو ہے وہ کوئی چل رہا ہے یا کوئی پرانا پروگرام دیکھ رہے ہیں, بیکاز اسی طرح کی چیزیں جو ہیں وہ ہمیں سننے کو, جو آج آپ باتیں کر رہے ہیں وہ لگتا ہے کہ جیسے کل کی آپ اپنی اسپیچ جو ہے وہ دہرا رہے ہیں, جو عمران خان صاحب کہا کرتے تھے ہم یہ کر دیں گے, ہم وہ کر دیں گے. تجربے کار ٹیم ہمارے پاس موجود ہے. ڈاکٹر صاحب اگر ان کی پرفارمنس بہتر ہوتی 5 سالوں میں ان کی پرفارمنس میں جا رہی ہوں, دانیال صاحب کے پاس جا رہی ہوں. جو آپ کے پاس تجربے کار ٹیم تھی سب سے پہلے آ کے جو ہے وہ آپ کے جو معاشی وزٹس تھے وہ کتنی دفعہ جو ہیں وہ بدلے, وہ ہمارے سامنے ہے. ہیونگ سیڈ دیٹ, یہ کہنا کہ جی یہ حکومت چلی جائے تو ہم اس کو ہم جو ہے وہ ڈیلیور کر پائیں گے یا چیزیں بہتر ہو جائیں گی, یہ ہر اپوزیشن, اس وقت کی اپوزیشن پارٹی جو ہے وہ یہی بات کرتی ہے جب حکومت پہ تنقید ہو رہی ہوتی ہے. لیکن از دیٹ دا سولوشن؟ عوام اس وقت جو بیٹھ کے آپ کو سن رہے ہیں, خواہ وہ کل پاکستان مسلم لیگ نواز تھی یا آج آپ لوگ ہیں, وہ یہ پوچھتے ہیں کہ یہ سلوشن تو نہیں ہے نا, آپ آئیں گے تو کیا مختلف ہوگا؟ دانیال صاحب اگر آپ رسپونڈ کرنا چاہیں, کیونکہ دونوں گیسٹ نے آپ پہ یہ بات کی ہے کہ 5واں بجٹ آپ کا جا رہا ہے, کوئی فرسٹ بجٹ تو ہے نہیں, اور یہ اس پہ جو ہے وہ بہت زیادہ جو ہے تنقید بھی ہو رہی ہے کہ ابھی بھی یہ بات کی جا رہی ہے کہ ہم جو ہے وہ استحکام کی طرف جو ہے وہ جا رہے ہیں, اب تو ہمیں اڑان کی طرف جانا چاہیے. یہ ناقدین اس وقت یہ جو ہے وہ کرٹیسائز کر رہے ہیں آپ کو. Dr. Saba, after listening to both of my colleagues, I clearly could identify that both of them lack the basic knowledge of economy. کہ جو بیسک آپ باتیں اگر آپ ان کی سنیں تو شاید ان کو یہ کوئی جواب دینے سے یا ان کو چیزیں سمجھ نہیں رکھ سکتے. اگر آپ بالکل سب سے موسٹ بیسک بات کریں نا, تو when we started تو سب سے پہلے جو آپ کا جو ڈالر جو آپ کا پچھلے 2.5-3 سال میں بڑھا نہیں ہے, وہ بہت بڑا اکنامک انڈیکیٹر تھا کہ that your economy is going towards the right direction. ان کے آپ 3 سال پرانے پروگرامز اٹھا لیں جہاں یہ کہہ رہے ہیں کہ ڈیفالٹ اکانومی ہو نہیں چکی, ہو گئی ہے, اور آپ کی جو اکانومی ہے, معیشت ہے, وہ ملک ڈیفالٹ ہو گیا ہے, دیوالیہ ہو گیا ہے, اور وہاں سے آج یہ بات کر رہے ہیں, خود تقسیم ایکسیپٹ کرتے ہیں کہ گروتھ کم ہے, تو یہ ان کی ایکسیپٹنس ہے کہ ہاؤ یور اکانومی ہیز گاٹن بیٹر. انفلیشن کی اگر بات کریں تو انفلیشن فرام 40 to 38% سے ہم انفلیشن 4 سے 5% میں بھی بیچ میں آئی ہے, ٹھیک ہے. اور ناؤ ایز آف رائٹ ناؤ ایوری کمنگ ڈے, بیچ میں 3 مہینے کا سپین نکال دیں, اٹ واز ان سنگل ڈیجٹ. فارن ایکسچینج ریزروز کی بات کریں, ان کو شاید پتا ہو یا نہ پتا ہو, فارن ایکسچینج ریزرو جب یہ کھڑے ہو کر نعرے لگا رہے تھے کہ پاکستان کے غریب کے لیے فارن ایکسچینج ریزروز نہیں بھیجنے, ان کے ساتھ بات نہیں کرنی, پاکستان کے ساتھ ہم نے کاروبار نہیں کرنا, they've gone to the highest number, اور تقریباً ہم 17 بلین کے اوپر کھڑے ہیں. جی ڈی پی گروتھ شاید ان کو پتا ہو یا نہ پتا ہو, جو جی ڈی پی گروتھ کی بات کر رہے تھے وہ 3.3% سے زیادہ ہے. اب آپ نے جی ڈی پی گروتھ کیوں رکھنی ہے؟ کہ جب آپ نے ایک چیز کو مینج کرنا ہے, وہ ہے
जो आपका ट्रेड है डेफिसिट में और ट्रेड सरप्लस हो, और हमारे पिछले 4 साल में ट्रेड जो था वो सरप्लस रहा है, डेफिसिट नहीं रहा। इनके सारे अदवार में ट्रेड सरप्लस, ट्रेड डेफिसिट की वजह से आपकी तबाही निकली। तो हमने ग्रोथ स्टेप वाइज इसलिए लेके गए कि हमने चीजों को बेहतर किया। डॉक्टर साहब, जो एक आम आदमी इस वक्त आपको देख रहा है ना, वो ये चीज़ें नहीं समझ पाता। अभी जिस तरह दोनों मेहमानों ने जो है वो इशारा किया, और जो इस वक्त आपको इस वक्त आम आदमी इस वक्त देख रहा है, जो मीशत की ये जो डिफिकल्ट जार्गन्स है वो नहीं समझते, वो ये जानना चाहता है कि जो पेट्रोल की प्राइसेस हैं, पेट्रोल की प्राइसेस क्या कम होने जा रही हैं? कैन वी एक्सपेक्ट दैट? ऑफ कोर्स कम होंगी, लेकिन थ्रू अ मैकेनिज्म आपको इंशाल्लाह हर एवरी पासिंग डे यू विल सी। देखें, ये सिस्टम जिस तरह नहीं चलता है कि सुबह आपने अंगड़ाई ली, एक सिस्टम दुनिया में चेंज हुआ तो शाम को अंगड़ाई लेने से पहले चेंज होगी। उसके दिन, तरीक़ाकार, टाइम मुकर्रर हुए हुए हैं, और आपका इंशाल्लाह आप परसों देखेंगे यू विल हैव अ डिफरेंट प्राइस, एंड द नेक्स्ट वीक यू विल हैव अ डिफरेंट प्राइस। इट इज डन थ्रू मैकेनिज्म एंड कंटिन्यूटी। आपने जो हमने बात की ना, मैंने आपसे कहा कि पाकिस्तान को जो लहू लहान हमें इन्होंने मुल्क दिया था, देखें ये दोनों जमातें जो हैं, मेरे भाई हैं, दोनों मेरे कुलीग्स हैं, लेकिन मुझे बताएं कि ये तामीर और तरक्की की बुनियाद के ऊपर तहरीक इंसाफ के लोग अपनी सियासत नहीं कर सकते। ये तो वो जमात है जो 3 अरब रुपए की इन्होंने BRT बनानी थी, जिसको 100 अरब पे लेके चले गए। आप पिछले 11 साल से एक सूबे में बैठे हुए, आप पेशावर के बाद 6 किलोमीटर का आप सफर तय करें तो आप उनका इंफ्रास्ट्रक्चर देखे आप डर जाएंगी। लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन इनकी है कि आपको खौफ आएगा। मतलब आप हम वाहिद जमात है जो नफरत की बुनियाद के ऊपर सियासत नहीं कर रहे, हम कारकर्दगी की बुनियाद के ऊपर कर रहे हैं। हम अपने फिगर्स, नंबर्स देकर बता सकते हैं कि हमें जब मिला तो ये था और अब ये है। ये जो है तरीके इंसाफ वाले और ये जो लोग हैं, ये टोला, ये सिवाय नफरत तफरीक इनके पास है क्या? ये अगर गवर्नमेंट को सपोर्ट कर रही है, लेकिन ये तो आपकी एलाइड पार्टी भी इस वक्त आपसे सवाल कर रही है ना दानियाल साहब, इवन मंदोखेल साहब ये बात कर रहे हैं। It's not just मंदोखेल साहब इज अ सीनियर, इज अ गुड मैन, इज अ रीजनेबल मैन, लेकिन देखें, मैंने जिस तरह कहा कि लैक्स बेसिक नेसेसिटी ऑफ इकोनॉमी। देखिए, मंदोखेल साहब की जमात के और जो लोग हैं जो हमारे साथ पार्लियामेंट में मौजूद हैं, पिछले में भी थे, अभी भी थे, उनके शायद बेसिक इश्यूज के ऊपर हमारे साथ डिफरेंसेस हैं। मईशत में देयर फुली ऑन बोर्ड। एक एक चीज बजट की इनकी स्क्रूटनी के बाद, एक एक पॉइंट के एक एक पैरा, मैं आई एम अ विटनेस टू इट। आप अभी ले नवीद कमर को, आप अभी ले आसफा साहिबा को, आप इनके जो और लोग हैं, एक एक पॉइंट के ऊपर डेलिब्रेशन के बाद वो पॉइंट्स इंक्लूड किए गए और वो चीजें हुई। किस तरह मंदोखेल साहब नफी में जो है वो सारे लारे नफी में जो है जवाब दे रहे हैं। मुझे उनसे पूछ लूं, ज्यादा कॉन्टेशंस और इतनी ज्यादा डिस्कशंस थी कि आपका ये भी डिस्कस किया गया कि इसका जो है मईशत के ऊपर क्या पड़ेगा, इसका आपके इन्फ्लेशन के ऊपर क्या असर पड़ेगा। लेट मी गेट मंदोखेल साहब पॉइंट ऑफ व्यू, बिकॉज़ दो ही इज क्रिटिसाइजिंग और वो ये कह रहे हैं कि जी पता नहीं हमें दिखाया क्या गया और हुआ क्या, और वो इस वक्त आपकी बात से जो है वो एग्री नहीं करते। पर फिर अगेन मंदोखेल साहब, लोग फिर आपसे ये जानना चाहते हैं, आवाम ये जानना चाहते हैं, आप अगर एग्री नहीं करते या आपको लगता है जो दिखाया गया था उसके हटाया था, तो आपने पास क्यों करा लिया फिर? कादिर खान मंदोखेल साहब। डॉक्टर मारिया, मैं तो पार्लियामेंट का हिस्सा नहीं हूँ इस वक्त। आपकी जमात की बात कर रहे हैं। फॉर्म 47 के तहत मुखबर खास को मेरी जगह पे बिठाया गया, लेकिन ये जो मैं बात कर रहा हूँ ये स्टैंडिंग कमेटी बराए खजाना कौमी असम्बली, हमारे जो चेयरमैन है नवीद कमर साहब के बयान का आपका कोट कर रहा हूँ, जो उन्होंने बजट के हवाले से बिलावल साहब को ब्रीफिंग दी है। उस ब्रीफिंग में ये कहा गया, और ये तमाम चैनल ने उसको नशर की है, कि हमें दिखाया कुछ और लाया कुछ। सर फिर पास क्यों करवाए? फिर पास ना करवाते? आपने देखा तो सही ना पास होने से पहले। देखिए डॉक्टर मारिया, ये बात बड़ी आसान है कि कोई भी मीडिया या हमारे मुखालिफ पार्टी जो है एक पॉइंट पकड़ ले कि आप ये ना करते। ये हम ही तो है जो ये बाकी कुछ वो कहता है ना कि फलां के मुंह से जो है एक आती आलम पश्तो का एक मिसाल है कि हमने जो है ना वो कम से कम कुछ तो उसे लिए, यानी जो बेनिफिशियरी इनकम सपोर्ट का प्रोग्राम था उसको बढ़ाया, और फिर जो उससे 1 करोड़ लोगों को फायदा था 1 करोड़ 20 से कराया, और जो सरकारी मुलाजमीन थे उसकी मैं कहता हूँ 9 होने के बराबर है। सर आपके पास ऑप्शन थे, या तो आप बजट ना पास करते, अगर आपने कर दिया तो फिर अब ये कहना कि जी हमें दिखाया कुछ गया और फिर भी हमने पास कर दिया, आई एम सॉरी, ये आर्गुमेंट बैठता नहीं है। अच्छा, मैं मुझे पूरा सुन लेना। देखिए, आपका जो बयान है, ये आपका तंज है, बिल्कुल अपनी जगह पे दुरुस्त होगा,
لیکن میں یہ کہنا کروں کہ ہم یہ جو ہے جو حکومت کے جنازے کو بھی ہم نے کندھا دیے اور ہم یہ جو اپوزیشن کا کردار بھی ادا کرے عوام کے مسائل کو اجاگر کر رہا ہے. اگر یہی بات میں اپوزیشن پارٹی سے پوچھو انہوں نے کیا کیا بائیکاٹ کے علاوہ تو کچھ نہیں کیا. تو میں یہ سمجھ رہا ہوں کہ ہم اس وجہ سے ساری چیزیں ایک پوائنٹ کو آپ نہ پکڑے, کئی پوائنٹ پہ ہم نے بات کی. اگر پیٹرول پرائسز بڑھا گیا اس پہ ہمارے رہنماؤں نے اسمبلی کے فلور پہ احتجاج کیے, مختلف ٹاک شو میں تمام ہمارے ساتھیوں نے ہم نے احتجاج کیا ہے. بہت سارے ایشو کے اوپر ہم کر رہے ہیں. سی سی ڈی کی جو لاقانیت ہے, 2200 سے زیادہ لوگوں کو جو قتل عام میں ملوث ہے, اور ایک چھوٹی بچی کو جو آسٹریلین نژاد تھی اس کو قتل کیا ہے, اور سینکڑوں اس گاڑی کے اوپر جو گولیاں برسائے اور بندہ پکڑا کیا ایک, اور پھر خود تفتیش پہ سی ڈی ڈی کرے. یہ سارے ایشو ہم ہی تو اٹھا رہے ہیں. تو اب آپ بتائیں کہ مندوخیل صاحب بڑے معذرت کے ساتھ انگریزی کا ایک محاورہ ہے, ایٹ مائی کیک اینڈ ہیو اٹ ٹو. آپ تنقید بھی کرنا چاہتے ہیں اور آپ جو ہے وہ چیزیں بھی جو ہیں وہ آپ کہہ رہے ہیں کہ ہماری وجہ سے جو ہے وہ بہتری بھی آ رہی ہے, لیکن جو خرابی ہے وہ گورنمنٹ کی وجہ سے ہے. میں تو کہتا ہوں حکومت کے جنازے کو ہم نے کندھا بھی دیا اور اپوزیشن کے کردار بھی ہم ہی ادا کر رہے ہیں. میں تو مان رہا ہوں یہ بات آپ کی. سر میں تو یہ بات کر رہی ہوں کہ پھر اس میں یا تو آپ تنقید کر لیں یا پھر آپ جو ہے وہ دوسری سائیڈ پہ جو ہے وہ ان کو جو ہے وہ جنازے ان کے بقول آپ کے ان کو کندھا نہ دیں. ڈاکٹر ماریا آپ ایک جرنلسٹ ہو, آپ اینکر ہو, آپ کو سیاست جو ہے نا اس کی ایک چیز ہے. ہمارا کام ہے جو حکومت کی اچھی بات ہے اس کو ہم سپورٹ کرتے ہیں, جو حکومت کی غلط بات ہے اس کو ہم تنقید کرتے ہیں. تو بجٹ پھر حکومت کا اچھا ہوگا نا, آپ نے سپورٹ کیا, آپ نے سپورٹ کیا پھر اچھا ہوگا نا بجٹ. بجٹ پھر حکومت کا اچھا ہوگا جو آپ نے سپورٹ کیا. سن لے پورا. میں ایک چیز یہ کروں کہ ہم اتحادی ہے یا ہم سپورٹر ہے, اس کا مطلب یہ نہیں کہ ان کے ہر اچھے برے پہ جو نا ہم سر جھکا کے بیٹھ جائے. جو غلط چیز ہے اس کو غلط کہیں گے, جو صحیح چیز ہے اس کو سپورٹ کریں گے. وہ چیز جس نے پوری ملک کا جو سارے اکانومی چلانی ہے, پورے ملک کو جو ہے وہ چلانا ہے, بجٹ کی اس نے جو چلانا ہے, بجٹ کی وجہ سے جو چلنا ہے, اس پہ آپ تنقید کر رہے ہیں لیکن آپ نے پاس کر دیا ہے اور آپ کہہ رہے ہیں کہ اس پہ آپ کو جو ہے وہ کرٹیسائز نہ کیا جائے. اور بقول آپ یہ کہہ رہے ہیں سیاست ہے, میں جرنلسٹ ہوں, مجھے سمجھ نہیں ہے. یہ مت کہیں سر, ورنہ وہ جو آپ پہ لوگ الزام لگاتے ہیں نا کہ آپ لوگ اپنے لیے جو ہے وہ مرات لے لیتے ہیں اور اس کے عوض جو ہے وہ بہت کچھ جو ہے فورگو کر جاتے ہیں. ہم نے کیا مرات لی ہے؟ سر میں کہہ رہی ہوں, ہم نے کوئی مراد نہیں ہے, ہم نے اپنی تنخواہ نہیں بڑھائی ہے. سر میں کہہ رہی ہوں ہم نے اپنی تنخواہ نہیں بڑھائی ہے, 4-4 10-10 لاکھ روپے ہم نے کچھ نہیں مانگا. ہم نے جو مانگا عوام کے لیے مانگا. مجھے سیاست نہیں سمجھ آتی, میں جرنلسٹ ہوں, تو میں کہہ رہی ہوں عام آدمی پھر یہ سوال کرتا ہے, پھر یہ سوال کرتا ہے. ہمارے ذاتی نہیں ہے, ہم نے ذاتی کچھ نہیں کیا, ہم نے جو کچھ کیا عوام کے لیے کیا ہے. ٹھیک جی. شفیع جان صاحب, آپ مندوخیل صاحب کو سن رہے ہوں گے. مندوخیل صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ جی ہم نے جو ہے وہ حکومت کو سپورٹ بھی کی ہوئی ہے لیکن ہم اس بجٹ سے بھی جو ہے وہ ناخوش ہیں. دیکھیں اس طرح نہیں ہو سکتا ڈاکٹر صاحبہ کہ آپ جو ہے حکومت کے ساتھ بھی ہوں, آپ حکومت کے مزے بھی لے رہے ہوں, اور پھر اگر کوئی حکومت کی ناکامی ہے وہ آپ اپنے کھاتے میں نہیں ڈالتے. اگر یہ حکومت ناکام ہوتی ہے, کریڈٹ ہمارا ڈسکریڈٹ حکومت کا نہیں, دیکھیں دونوں چیزیں ان کے حق میں جائیں گی. اس طرح نہیں ہو سکتا کہ آپ کریڈٹ بھی لیتے ہیں, پھر جہاں پہ کچھ اچھا نہیں ہوتا تو پھر آپ اپنے. شفیع جان صاحب سے رابطہ جو ہے وہ منقطع ہو گیا ہے, دوبارہ ان کو کنیکٹ کرنے کی جو ہے وہ کوشش کرتے ہیں. بلکہ صاحب کیا شفیع جان صاحب ہمارے ساتھ اس وقت موجود ہیں؟ اچھا کنیکٹ کرتے ہیں ان کی طرف. دانیال صاحب, یہ آپ جو اس وقت آپ کے الائیڈ پارٹی ہے, مجھے تو یہی سمجھ آ رہی ہے کہ جی کریڈٹ جو ہے وہ اپوزیشن کا ہے اور ڈسکریڈٹ جو ہے وہ حکومت کا ہے سارا. ڈاکٹر صاحب دیکھیں, وہ کہتے ہیں کہ success has 1,000 fathers and failure has none. Failure is an orphan. ہاں جی بالکل. جی ہاں, failure is usually an orphan. تو جو اب آپ کے سکسیس ہے نا, اس میں تمام لوگ جو ہے اپنا ہاتھ دھوئیں گے اور تمام کہیں گے کہ ہماری ویسے ہے. اور اگر آج ہم ڈیفالٹ ہو جاتے, آج یہ ملک اپنے قدموں اپنے گھٹنوں پہ آیا ہوتا, آج ہماری معیشت تباہ ہوئی ہوتی, ہمارا لا اینڈ آرڈر وہی جلاؤ گراؤ تفریق والا ہوتا, آج کے پی والا حال پورے پاکستان کا ہوتا جہاں طالبان نے ٹیک اوور کیا ہوتا اور آج گولے اور بم چل رہے ہوتے, تو یہ سب بیٹھ کر کہہ رہے ہوتے ہم نے یہ کہا تھا تو ہم نے وہ کہا تھا, اور سارے اپنی سائنسیں مار رہے ہوتے. آج جب چیزیں بہتر ہیں, چیزیں ہر آنے والے دن میں بہتر ہو رہی ہیں, تو اب جو ہے نا سارے اپنی سائنسدانی مارتے ہیں. کوئی کہتا ہے ہمیں دے دیں تو ہم یہ کر دیں, ہمیں دے دیں تو ہمیں وہ کر دیں, اس کو دے دیں. حکومت کانٹوں کی سیج تھی جب ہمیں ملی گئی. اس میں پیپلز پارٹی کے پاس کلیئر آفر تھی کہ وہ لیں اور وہ چلائیں. ہم نے پہلا جو آفر تھی وہ ان کو کی
we were not ready for it, we were not aiming for it, اور ہم چاہتے تھے کہ وہ لیں اور وہی چلائیں. جب تمام لوگوں نے ہینڈز اپ کر دیا اور چیزیں ہر آتے ہوئے دن میں خراب سے خراب تر ہو رہی تھی, تو تب ہم نے لی. یہ کانٹوں کی سیج تھی, ہم نے سخت فیصلے کیے. ہماری اور پیپلز پارٹی کی جو سیاسی طریقہ کار آف ڈوئنگ پالیٹکس ہے بڑی ڈفرینٹ ہے, ٹھیک ہے نا, اور ہمارے ویوز اور اوپینینز بھی ڈفرینٹ ہے. the way we work is different also. لیکن ہماری چیز میں ایک کلیکٹیولی اکٹھی تھی کہ ہم نے پاکستان کو اس مرحلے سے نکالنا ہے, یہاں سے آگے لے کے جانا ہے اور اپنے قدموں پہ کھڑا کرنا ہے. دیٹ وی ہیو فلی ڈن دیٹ. اور اب جو ہے وہ ہماری جو سیاست ہے وہ اس کا اپنا ایک پوائنٹ آف ویو ہے, لیکن ہم ایلائز ہیں, ہم نے اکٹھے چلنا ہے. ہماری سیاست کا حسن ہے کہ ڈفرینسز بھی آئیں گے, کچھ ان کی اگریمنٹس ہوئیں گی, کچھ ہماری ہوئیں گی, کچھ ہماری ڈس اگریمنٹس ہوئیں گی, کچھ ان کی ہوں گی. But ultimately you will see that every coming day will bring new hopes and new things for Pakistan. Pakistan was in international isolation, where China was upset with you, Russia Russia got upset with you, America was not in talking terms with you, you had different issues with Iran, India on the other side was tweaking you. تو ہم نے ان ساروں سے پاکستان کو نکال کے انٹرنیشنل فورمز میں, ڈپلومسی میں اور دن رات کی محنت میں پاکستان ایک ابھر کر آیا سامنے. اور میں آپ کو ایک بات بتاؤں, جب آپ اس طرح ابھر کر سامنے آتے ہو تو آپ کو اللہ تعالیٰ ہی چنتا ہے, اور پھر آپ کو اپرچونیٹیز بھی آتی ہیں. تو انشاءاللہ وی ول ہیو مور اپرچونیٹیز. جس طرح آپ کی اسٹاک مارکیٹ نے رسپونڈ کر رہی تھی, جس طرح آپ کا ریئل اسٹیٹ سیکٹر بہتر ہو رہا تھا, اور ایوری کمنگ ڈے آپ جو آپ کی اب فیول پرائسز کم ہوں گی تو آپ کو نظر آئے گا کہ آپ کی مارکیٹ اور بیٹر طریقے سے رسپونڈ کری ہے. ہم ہسٹوریکل ٹیکس کلیکشن میں گئے, ہم ہسٹوریکل فار اے کامن مین, وہ آپ کی ہارڈلی 1 to 2% جو ہے وہ اس کو ریپرزینٹ کرتی ہے, بٹ اسٹاک مارکیٹ ایک عام آدمی کو ریپرزینٹ نہیں کرتی. نو بٹ ڈاکٹر صاحب اسٹاک مارکیٹ نہیں ہے, لیکن اٹ از ون آف دا انڈیکیٹرز نا. آپ کے جو اور جو گروتھ ہے اٹ از ون آف دا انڈیکیٹرز. آپ کی جو ایف ڈی آئیز ہے اٹ از ون آف دا انڈیکیٹرز. جو آپ کی ایکسپورٹس ہیں دے ون آف دا انڈیکیٹرز. سو آل دیز انڈیکیٹرز پٹ ٹوگیدر آن ون پلیٹر. تو یہاں آپ کو خراب سبزی کی بو نہیں آئے گی, آپ کو ایک اچھی مہک آئے گی. اور انشاءاللہ ایوری کمنگ ڈے, میں نے آپ کو کہا کہ یہ جو خوشبو ہے یہ بہتر ہوتی جائے گی. دیکھیں آپ کی بات بڑی ضروری ہے اور بڑی خوشبو جو ہے وہ آئے تاکہ عوام کی جو ہے وہ تھوڑی جو مشکلات ہیں. آپ کو پھر بھی ہم مہنگا ہی دیں گے. کیا ساری میں نے کہا پیٹرول آپ کو پھر بھی مہنگا دیں گے, عوام کے لیے ہمیں مہنگا پھر بھی دے دے. چلے مندوخیل صاحب, ایک اور چیز جس پہ جو ہے وہ تنقید حکومت پہ ہوتی ہے وہ یہ ہے کہ ایک انٹرنیشنل پرسیپشن آپ نے بنا لی اور آپ نے بہت امپیکیبل جو ہے وہ ڈیلیور کیا. مطلب اگر یہ میں کہوں کہ تیسری جنگ عظیم روکنے میں پاکستان نے ایک پیوٹل رول ادا کیا تو اٹ وونٹ بی رانگ. بٹ ہیونگ سیڈ دیٹ, ہمارے جو اپنے گھر کے اندر جو اندرونی مسائل ہیں وہ ہم اس طرح حل نہیں کر پا رہے. پولیٹیکل جو ٹینشنز ہیں, کیا آپ کو لگتا ہے کہ پی ٹی آئی کے ساتھ اب کچھ معاملات جو ہیں, اوبیسلی پی ٹی آئی پہ بھی جو ہے وہ منحصر ہے, یہ تو نہیں ہے کہ تالی ایک ہاتھ سے بجتی ہے, بٹ حکومت کو بھی اس سے چیزیں جو ہیں وہ بہتر کرنی چاہیے تاکہ پولیٹیکل سٹیبلٹی بھی آئے. یہ آئے دن وہ کہ ان کے جو ہیں وہ دھرنے کچھ اس طرح ہوتا نہیں ہے, بٹ یہ ایک خدشہ تو رہتا ہے نا, ایک خطرہ تو رہتا ہے. تو یہاں پہ بھی چیزیں جو ہیں وہ بہتر کریں, اندرونی طور پہ اپنے مسائل بھی یہاں پہ گھر کے ٹھیک کریں. جی ڈاکٹر ماریا بالکل آپ درست کر رہی ہے. یقیناً حکومت کو یہ ساری چیزیں کرنی چاہیے. جس طرح گلگت میں الیکشن انہوں نے کرانی کی اور وہاں داندلی کرنی کی, پریشر ڈالنے کی, سی سی ڈی کو بھیجنے کی, یہ ساری جو حربے استعمال کیے, میں یہ کہوں گا کہ اللہ کرے کہ کشمیر میں وہ نہ ہو. اب جو سننے میں آ رہا ہے کہ کشمیر میں پی ٹی آئی کو بھی موقع دیا جا رہا ہے, ایز اے پارٹی رجسٹرڈ ہے, تو میں یہ کہتا ہوں کہ بالکل اس کو فری ایک اپرچونٹی ملنی چاہیے, اس کو پورا جو نا وہ آزادی ملنی چاہیے تاکہ وہ جلسے جلوس کر لے. کیا فرق پڑتا ہے اگر پی ٹی آئی کو جی بی آزاد کشمیر کے الیکشن جیتے, کیا فرق پڑے گا؟ کیا فرق پڑے گا اگر جی بی کے الیکشن جیت جاتے؟ پختونخوا میں بھی تو بیٹھے ہوئے. تو میں یہ سمجھ رہا ہوں کہ یہ ساری چیزیں ہیں جو ان کی خدشات ہے, اور پھر پی ٹی آئی خود جواب دے ہوں گے جو انہوں نے 13 سال سے پختونخوا میں حکومت کر رہا ہے, تو وہاں کی عوام کو اچھی طرح ان کو پتا ہے کہ کیا کر رہا ہے. تو میں یہ سمجھ رہا ہوں. دوسرا یہ کہ جو جین مینول کے تحت یا آرٹیکل 10 ہے جو آئین کا حصہ ہے, زرداری صاحب کے دور میں انسرٹ ہوا تھا آئین میں, وہاں جو نا ایک ملزم چاہے جتنے بھی سنگین ان کے اوپر الزامات ہو, ان کو ایکسیس اپنی فیملی ممبر سے, اپنے ڈاکٹر سے, اپنے وکلا سے ہونے چاہیے. کیا فرق پڑے گا کہ ملاقات کرا دی, کیا فرق پڑتا ہے؟ اور کیا فرق پڑتا ہے؟ میں یہ سمجھ رہا ہوں کہ جتنا آپ نے
वो प्रेशर डाला या जितना आप लोगों ने कोशिश की है, वो कोशिश यकीनन पीटीआई तो नाकाम हुई है आवाम को बाहर निकालने में। ये भी मानता हूँ कि 25-25 करोड़ आवाम की जो बातें ये करे वो तो नाकाम हो गए, वहाँ 40-50 से ज्यादा आदमी नहीं होता है। तो मैं ये कहूंगा कि इस तरह चीजें अगर आप उसको दे, और फिर जो बात आप करें कि अगर आलमी सतह पे हमने अपने से 10 गुना ज्यादा मुल्क, दुनिया के दूसरी बड़ी आबादी हिंदुस्तान को शिकस्त दी है, सफारती सतह पे हमने पूरी दुनिया में अपना नाम कर दिया है, अब आगे हमारा इम्तिहान है मईशत के मैदान में, और यकीनन मईशत के मैदान के साथ साथ हमारा सियासी मैदान भी जो है ना उसको ठीक होना चाहिए। तो मैं ये समझ रहा हूँ कि स्पेस देना चाहिए पीटीआई को। मैं ये समझ रहा हूँ कि पीटीआई की ये सारी चीजें जो उनकी खदशात दूर होनी चाहिए। क्या फर्क पड़ता है कि इमरान खान साहब को अपनी मकसद के मतलब कि डॉक्टर से अगर उसके इलाज कराए, क्या फर्क पड़ता है इसके ऊपर। तो मैं ये समझ रहा हूँ कि ये सारी चीजें छोटी छोटी बातें हैं, और फिर ये सारी बातें क्योंकि पीटीआई के पास और बात करने को तो नहीं है, वो ये इश्यू उठाते हैं, और फिर उसके बाद जब ये इश्यू आप हल कर दे, आपसे मुराद हुकूमत हल कर दे, तो उसके बाद फिर उनके पास जो है ना वो उसका आएगा कि आपको परफॉर्मेंस क्या है, आपने क्या है। आपने 3.5 साल वफाकी हुकूमत में काम किया, फिर आपने 13 साल से पख्तूनख्वा में आपने क्या किया, तो यकीनन अवाम उनसे जवाब लेंगे। फेयर इनफ। एक चीज़ ज़रा क्लैरिफाई करती जाऊँ, बिकॉज स्टेट टेलीविज़न है तो हम पे फ़ौरन जो है वो इल्ज़ाम भी लग जाता है कि शफ़ी जान साहब जो हैं उनका नंबर जो है वो ऑफ़ है, और आपको आज पता है कि थोड़ा सिग्नल्स के इशू हैं, नेट के थोड़े इश्यूज़ हैं, सो वी कैन नॉट कनेक्ट विद हिम। शफ़ी जान साहब अगर जो है वो कहीं देख रहे हैं, मैं सुन रहे हैं, तो द प्लेटफॉर्म इज़ हेयर, और हम कोशिश कर रहे हैं बार बार उनसे कनेक्ट करने की, बट कनेक्ट नहीं हो रहा उनका नंबर। कमिंग टू दानियाल साहब, अगेन द सेम क्वेश्चन टू यू। What we've done, what Pakistan has done, has been the unthinkable. कोई imagine ही नहीं कर सकता था. Impeccable performance there. Having said that, क्या अपने अंदरूनी जो मसाइल हैं, हमारे घर के जो अपने मसाइल हैं, क्या उनको हमें अब रिजॉल्व नहीं करना चाहिए? और जो भी मंतोखिल साहब बात कर रहे हैं, मुलाकात का मसला हो या डॉक्टर का मसला हो, क्या ये छोटी छोटी चीज़ें नहीं हैं जिनको कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर कहा जा सकता है, जिनसे चीज़ें शायद बेहतरी की तरफ जा सकती हैं? डॉक्टर साहब बिल्कुल ठीक है, आप कह रही हैं कि आप को अपने घर के मामलात और चीज़ों को बेहतर करने की ज़रूरत है और करना चाहिए, लेकिन आप बेहतर उसके साथ कर सकते हो जो बेहतर करना चाहे। आप उसके साथ कर सकते हो जिसका कोई ऑल्टरनेटिव बयानिया हो। उस बंदे के साथ आप कैसे बेहतर करोगे जो सिर्फ उनका एक ही नारा हो, जलाओ गिराओ तफरीक और नफरत। डॉक्टर साहब, ये मैं आपको एक बात बताऊं, एंड दिस इज नॉट मैं कोई हवाई बात नहीं कर रहा, मैं थोड़ा सा आपको हिस्ट्री में लेके जाना चाहता हूँ। फिर ये कहानी तब से शुरू हुई कि जब इमरान खान वाज थ्रोन आउट ऑफ द पार्लियामेंट थ्रू वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस, जिसमें हम सारे इकट्ठे थे, एंड फॉर 1 ईयर ही हैड द ग्राउंड टू हिमसेल्फ। उसने पाकिस्तान का कोई कोना नहीं जहां वो गया और उसने कहा कि ये गद्दार है, ये मुल्क के दुश्मन है, ये अफवाज चोर है, आपके सिपा सलारों को गालियां दी। वहां से उसको समझाया किया कि भाई खुदा का नाम है, आप के मुल्क में 2 फौजें नहीं हो सकती, या अपनी है या दुश्मन की फौज होती है। वहां से ये कहानी शुरू हुई। फिर उसके बाद इनको जेल हो गई, जेल में इनके धड़ाधड़ दर्जनों लोग इनको मिलते थे, और हर दफा आके बाहर एक पूरा थिएटर लगता था, उस थिएटर में आपको गालियां देते थे, फिर आपके फौज को बुरा भला कहते थे ऐसी गालियों वाला थिएटर भी और ट्विटर वाला थिएटर भी जो है ना वो काफी देर से खामोश हो गया है, लगता है कहीं ना कहीं वो इदराक आ गया है, समझ आ गई है। कोई खामोश नहीं हो, मैं आपको बताता हूँ। फिर उसके बाद आपके जब सिपा सलार और आपके हेड ऑफ द गवर्नमेंट, जब दुनिया ने उसको रिकॉग्नाइज करने शुरू किया, तो इन्होंने क्या शुरू कर दिया कि इन्होंने उसी बैनर में अमेरिका में और बाहर जहां लिखा हुआ था सेपरेट बलोचिस्तान, एक अलग तहरीक, BLA की तहरीक, वहीं आपके प्राइम मिनिस्टर, आपके आर्मी चीफ को गद्दार लिखा करके कैंपेन्स करते। वो कैंपेन्स लीड कर रहे थे इनके अपने शहजाद अकबर जैसे लोग और मल्टीपल अदर पीपल, वो जो गिल है, दे वर डूइंग दोस, लीडिंग दोस कैंपेन्स। फिर वहां से फिर वो जब रुका गया तो इनकी फैमिली को इनको मिलाने की सिर्फ इजाजत दे दी गई। फैमिली ने भी फिर बाहर आके ड्रामा लगाने शुरू कर दिया और सेम स्टेटमेंट्स कंटिन्यूड। ये सारी चीजें इनके वादे चीजें पूरी करने के बाद फिर आखिरी जो इनकी मुलाकात थी जिसमें वादा किया गया कि अब ये नहीं होगा, कि देखें आप यू आर अ कॉन्विक्ट, जेल मैनुअल के खिलाफ है, आप ये अब नहीं करेंगे ये हरकतें, और व्हाट यू हैव सेड, अगर मतलब आपने जो हदें क्रॉस कर दी, अल्ताफ हुसैन ज्यादा कार उसकी जमात को बैन करके उसको क्या कर दिया, तो आपको नाउ दिस इज इट,
انہوں نے کہا ٹھیک ہے اب ہم ہماری لاسٹ کمٹمنٹ ہے ہم نہیں کریں گے. انہوں نے کیا کیا, ان کی بہن اور وکیل ملنے گئے, ساری اسٹرگل چیزوں کے بعد باہر نکلے, انہوں نے کہا میں تو بات نہیں کروں گی جی, میں نے مجھے منع کیا ہوا ہے, بات نہیں کی. وہ سیدھا گئی کے پی کے ہاؤس میں بلایا, ساروں کو بلایا, سی ایم کو بلایا, اور پھر سی ایم نے پریس کانفرنس کی اور پھر گالیاں دی آپ کے اداروں کو کر کے ڈاکٹر صاحب, اور پھر ایک نئی بات شروع ہو گئی. دیکھیں پاکستان اس کے بعد سے پلو تلے بہت پانی جو ہے وہ گزر چکا ہے. لیٹ می آسک مندو خیل صاحب as well because بالکل کلوزنگ کی طرف جا رہے ہیں. نہیں, اس کے بعد کوئی پانی پیچھے رہا نہیں نا ڈاکٹر صاحب, جو بندہ چاہیے نہیں کہ اس کے ساتھ نیگوشیٹ کر لے, جو چاہے نا, جو ہر کمٹمنٹ کے بعد بیک ٹریک کر جائے, جس کو موقع ملے, جب موقع ملے وہ اداروں کو گالیاں دے, پاکستان کو برا بلا کہے. میں اس کو جسٹیفائی بالکل نہیں کر رہی اور نہ اس کو کنڈیم کر رہی ہوں. اٹ واز ایبسلیٹلی رانگ. ایسے بندے کے ساتھ آپ کس طرح ان کی گارنٹی لینے کے لیے کوئی تیار نہیں ہے. بٹ لیٹ می گیٹ مندو خیل صاحب پوائنٹ آف ویو ایز ویل. مندو خیل صاحب, آج 26 جون ہے, آخری جو بانی چیئرمین کی ٹویٹ آئی ہے وہ 25 مارچ کی ہے. کہیں نہ کہیں انہیں بھی شاید یہ ادراک ہو گیا ہے کہ جس اسٹریٹجی پہ وہ کار فرما تھے, جس اسٹریٹجی کو فالو کر رہے تھے, وہ انسانٹی کی تھی کہ وہ ڈیلیور نہیں کر رہی تھی. ایک ہی غلطی بار بار کیے جا رہے تھے, ایکسپیکٹ کرتے ڈفرینٹ رزلٹ آئے گا. دیٹس دی ڈیفینیشن آف انسانٹی. کیا آپ کو لگتا ہے کہ وہاں پہ بھی کچھ انڈرسٹینڈنگ ہو گئی ہے اور شاید اب تھوڑا سا آلو برانچ جو ہے حکومت کی طرف سے بھی آنی چاہیے ایز کانفیڈنس بلڈنگ میجرز؟ جی ڈاکٹر ماریا بالکل آپ نے درست فرمایا. جو اس کا آخری ٹویٹ آیا کافی مہینے ہو گئے اور سب لوگ یہ محسوس کر رہے کہ ان کو بھی تھوڑا سا خیال آیا, یہ جن کے ذریعے وہ ٹویٹ کرتے تھے یقیناً اس کے ہاتھ میں موبائل تو نہیں ہے جیل کے اندر, تو یہ ساری چیزیں تو ہو گئی ہے. اور میں کہتا ہوں بہت غلط کیا ہے عمران خان صاحب نے, ان کی لوگوں نے بہت ہی غلط کیا ہے. کسی چیز کو کوئی سپورٹ کوئی حمایت کیے جا نہیں سکتا ہے, لیکن کیا ماضی میں اسی اسمبلی کے فلور پہ خواجہ آصف نے کیا کچھ نہیں کہا فوج کے بارے میں. آج ملک کے وزیر دفاع ہے, آج بھی کشمیر کا اس کو نقصان پہنچانے کے لیے وہ اسمبلی کے فلور پہ, اور ابھی تک وہ اپنی بات پہ اڑا ہوا ہے کہ بھائی وہ تو کشمیری نہیں, راولا کوٹ وہاں کے رہنے والا تو کشمیری نہیں ہے. یعنی جس کے لیے ہم نے 5 جنگیں لڑی ہے 1948 سے, یونائٹڈ نیشن کا قرارداد کو ہم بار بار یاد دلاتے ہیں دنیا کو, اور ہندوستان کے دنیا میں ہم لوگ اس کی برائی کر رہے ہیں کہ زیادتی کر رہے ہیں. آپ اس کاس کو جو نا نقصان پہنچا رہے ہو کس ایجنڈے پہ. تو میں یہ کہوں ان ساری باتوں سے نکل کے ہمیں ابھی چونکہ ایران کا پچھلے 40 سال سے جو جنگ چل رہا تھا وہ ختم ہو گیا. میں یہ سمجھ رہا ہوں کہ جو اس جنگ سے پہلے جو 255 روپے پیٹرول تھا اس کو بھی تھوڑا سا پیچھے لے جانا چاہیے, اس وجہ سے کہ اس سے پہلے جو پیٹرول تھا جو 150 یا 140 پہ پچھلی حکومت چھوڑ گئے, آپ اس لیول پہ لانا چاہیے. اور پھر میں یہ کہوں گا کہ ایران کے ساتھ آلریڈی آپ نے 6 روٹ آپ نے جو نا تعینات کر دیے. اب اس 6 روٹ کے ذریعے آپ کو, اب ماریا میں آپ کو بتا دوں, کراچی کے اندر, بلوچستان تو چھوڑی ہے, کراچی کے اندر بیکری میں بسکٹ ایران کے ملتے ہیں, لسی ایران کے ملتے ہیں, دودھ ایران کے ملتے ہیں, یا سریا آتا ہے یا اس کا چلے جو یہ سارا جو ہے وہ سمگلڈ آتا ہے. کیا ہی بات ہو کہ یہ ڈاکیومنٹڈ اکانومی کا حصہ بن جائے اور ملک کو اور عام آدمی کو اس کے جو ہے وہ مزارات سارے جو ہے وہ ملے. بالکل. on that note we'll have to close today's program with the hope کہ جس طرح اپوزیشن بھی بات کر رہی ہے اور جس طرح دانیال صاحب بھی کہہ رہے ہیں کہ اچھی خبر, اچھی خوشبو جو ہے جس طرح وہ کہہ رہے ہیں کوئی آنے والی ہے یا آ سکتی ہے پیٹرول کے حوالے سے, لیٹس جسٹ ہوپ کہ وہ کوئی اعلان آئے جس کا بہت سب کو شدت سے جو ہے وہ انتظار ہے. on that note we'll close today's program. دانیال صاحب, مندو خیل صاحب اور شفیع جان صاحب, آپ کا بہت شکریہ کہ پروگرام کے لیے آپ نے وقت نکالا. we'll see you tomorrow. good night and اللہ حافظ.